تو رب تعالی یقینی طور پہ قادر ہے کسی بھی چیز کو فوری طور پہ کر دینے کا، لیکن وہ اپنے بنائے ہوئے قوانین کی پابندی کرتا ہے، ان کو توڑتا نہیں. اور اللہ کے یہاں ایک چیز یاد رکھیے، ایولیوشن ہے، ریولیوشن نہیں ہے. اللہ کے تمام کام بیسڈ آن ایولیوشن ہے، ریولیوشن نہیں. جیسے آپ نے ایک مثال تو خود دے دی کہ یہ کائنات 6 راتوں اور 7 دن میں وجود میں آئی. پہاڑ ہنڈریڈ آف سینچریز میں جنم لیتے ہیں، درخت بیج سے لے کے پھل تک ایک لمبے پروسیس سے گزرتا ہے، ایک لمبے وقت سے گزرتا ہے. دن اور رات بدلتے ہیں، اندھیرا بتدریج پھیلتا ہے، اجالا بتدریج ختم ہوتا ہے. اسی طرح صبح جب نمودار ہوتی ہے تو اجالا آہستہ آہستہ آتا ہے، اندھیرا آہستہ آہستہ جاتا ہے. موسم بدلتے ہیں، اس میں بھی ایک تدریج ہے، یک لخت نہیں ہوتے، ابرپٹلی کبھی نہیں ہوتی یہ چیزیں. اللہ کے ہر کام میں ایک تدریج ہے، اس کا کوئی کام ابرپٹ نہیں، یک لخت نہیں ہوتا. اور ایک چیز جو دیکھنے میں آئی ہے، تجربے میں آئی ہے، جو چیز وجود میں آنے کے لیے جتنا لمبا وقت لیتی ہے اتنی دیر پا ہوتی ہے. پہاڑ کئی 100 صدیوں میں بنتے ہیں، قائم رہتے ہیں، انہیں توڑنا محال ہوتا ہے، ہل تو سکتے ہی نہیں. ہاتھی ہے، اس کا جیسٹیشن ٹائم 2 سال ہے. آپ اس کا جثہ دیکھ لیجئے، اس کی طاقت دیکھ لیجئے. انسان کا جیسٹیشن ٹائم 9 منتھس ہے، انسان کو دیکھ لیجئے. خرگوش کا جیسٹیشن ٹائم 21 دن ہے. بعض کا خوف سے دل بند ہو جاتا ہے، اس کا مر جاتا ہے، اس کا لائف سپین کم ہے. اللہ کے کاموں میں تو پائیداری ہے، اللہ کے کاموں میں اس لیے تدریج بھی ہے. تو وہ جو ہم کہتے ہیں پلک جھپکنے میں کرتے ہیں، وہ محاورت ہے، بات ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی چیز اس کی قدرت سے باہر نہیں ہے، جو چاہے وہ جب چاہے کر لے، مراد یہ ہے.